दोस्तों, एक वक्त में गरीबी और भुखमरी का शिकार रहने वाला कतर आज पर कैपिटा इनकम के अकॉर्डिंग दुनिया का सबसे अमीर देश बन चुका है। जिस देश को किसी दौर में रेत के टीलों के नाम से जाना जाता था, आज वहां पर आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ ऊंची ऊंची खूबसूरत इमारतें और बेशुमार टूरिस्ट अट्रैक्शंस नजर आएंगी। सिंगापुर के बाद अगर पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा करोड़पति किसी देश में रहते हैं तो वो भी सिर्फ और सिर्फ कतर देश है। इतना ही नहीं, इस देश में बेरोजगारी का जो रेशियो है वो भी 1% से कम है। यानी आसान लफ्जों में आप ये कह सकते हैं कि कतर देश में बेरोजगारी है ही नहीं। मगर अब सवाल यही है कि आखिर इतनी तेजी के साथ और इतने कम वक्त में कतर ने ये सब कुछ किया कैसे, यानी कतर की तरक्की का राज क्या है। साथ ही साथ सवाल तो ये भी है कि आखिर कतर के बारे में एक्सपर्ट्स की तरफ से ये दावा क्यों किया जाता है कि फ्यूचर में कतर कभी भी गरीब नहीं होगा। यानी एक्सपर्ट्स अक्सर ये कहते रहते हैं कि हो सकता है आने वाले दिनों में सऊदी अरबिया या इस जैसे दूसरे अरब अमीर देश एक बार फिर से गरीब हो जाएं, यानी अपनी तरक्की की पटरी से उतर जाएं। मगर कतर एक ऐसी कंडीशन में पहुंच चुका है और उसने कुछ ऐसे काम कर लिए हैं कि जिसकी वजह से कतर कभी भी गरीब नहीं हो सकेगा। तो चलिए आज की अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं और पर्दा उठाते हैं उन सारे राजों से कि जिनकी मदद से कतर आज उन देशों से भी आगे निकल चुका है कि जो देश किसी दौर में कतर के ऊपर राज किया करते थे। दरअसल दोस्तों, कतर के बारे में कुछ भी जानने और समझने से पहले हमारे लिए इसके इतिहास पर नजर डालना बहुत जरूरी है। ये बात है सन 1915 की कि जब शुरू होने वाली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने दुनिया के लगभग सभी छोटे बड़े देशों को चिंता में डाल रखा था। दूसरे देशों की तरह कतर भी अपनी सुरक्षा को लेकर बहुत ज्यादा परेशान था, क्योंकि उसको पता था कि अगर उसके ऊपर किसी ने भी हमला किया तो वो अपने आप को नहीं बचा सकेगा, क्योंकि उसके पास कोई इस तरह की फौज भी नहीं हुआ करती थी। इसीलिए कतर ने अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हुए उस दौर की जो सुपर पावर थी, यानी कि ब्रिटिश एम्पायर के जिसको हम लोग अंग्रेजों के नाम से भी जानते हैं, उनके साथ एक ट्रीटी साइन की, जिस मुआहदे में ये तय पाया कि अगर कोई भी कतर के ऊपर हमला करेगा तो कतर की हिफाजत की जिम्मेदारी अंग्रेजों की होगी, जिसके बदले में कतर के ऊपर अगले 55 सालों तक न सिर्फ ब्रिटिश एम्पायर का राज रहेगा, बल्कि साथ ही साथ कतर की जमीन से जो कुछ भी नेचुरल रिसोर्सेस निकलेंगे, यानी कि कुदरती नेमतें, उन पर भी कतर के साथ साथ ब्रिटिश एम्पायर का भी हक होगा, यानी दोनों ही इसके जमीनी माल के हकदार होंगे। और इस तरह से कतर के ऊपर अंग्रेजों का राज शुरू हो गया। मगर ये वो दौर था कि जब कतर में तरक्की के नाम पर सिवाय मोतियों के कुछ नहीं हुआ करता था। यहाँ के लोकल लोग भी मोतियों का व्यापार करके ही अपना गुजर बसर किया करते थे। मगर फिर 1940 में पहली बार कतर के अंदर ऑयल फील्ड डिस्कवर हुआ और 1960 आते आते यहाँ पर बड़ी तेजी के साथ तेल निकालने और उसको बेचने का काम शुरू हो चुका था। 1960 के बाद कतर के हालात में सुधार तो आने लगा था, मगर ये सुधार कोई खास नहीं था, क्योंकि इसकी मदद से वहाँ के लोग सिर्फ 2 वक्त की रोटी का ही इंतजाम सही तरीके से करने लगे थे। मगर खुशकिस्मती से 1970 में कतर देश में दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल गैस फील्ड डिस्कवर हुआ। ये वैसे तो कतर के लिए एक ऐसी खुशखबरी थी कि जो कतर के पूरे फ्यूचर को ही बदल सकती थी, मगर परेशानी की बात ये थी कि कतर इस चीज के होने के बावजूद भी उसका फायदा नहीं उठा पा रहा था। वो इसलिए क्योंकि गैस को सप्लाई करने के लिए उसके पास कोई साधन मौजूद नहीं थे। दरअसल दोस्तों, उस दौर में गैस की सप्लाई पाइपलाइन के जरिए से ही आसपास के देशों तक पहुंचाई जाती थी, मगर दुनिया के दूसरे दूर दूर के देशों में गैस को ट्रांसपोर्ट के जरिए से भेजना अभी कतर के बस की बात नहीं थी। फिर दौर आया सन 1971 का कि जब कतर को अंग्रेजों से आजादी मिली, लेकिन अंग्रेजों ने कतर के साथ बुरा सलूक ये किया कि आजादी देते देते उनकी पूरी बागडोर उनके पड़ोसी देश सऊदी अरबिया के हक में दे दी। अंग्रेजों के चले जाने के बाद भी कतर अब आजाद न हो सका, क्योंकि उसके हर अंदरूनी मामले में सऊदी अरबिया की गवर्नमेंट टांग अड़ाया करती थी। उनकी रजामंदी के बगैर कतर कोई भी फैसला नहीं ले सकता था। धीरे धीरे कतर के जो हुक्मरान थे उनकी समझ में आ चुका था कि सऊदी अरबिया के सामने झुके झुके हमारा कुछ भी नहीं होने वाला है। अगर हमको तरक्की करना है या अपना कुछ बड़ा कर दिखाना है तो हमको सऊदी अरबिया से अलग होना ही होगा। इसीलिए अब 1990 में फाइनली कतर ने सऊदी अरबिया से भी पूरी तरह से अलग होने का ऐलान किया और इस तरह से अब कतर बिल्कुल पूरी तरह से आजाद हो गया। हालांकि दोस्तों, पूरी तरह से आजाद हो जाने के बाद कतर की खुद की हुकूमत के अंदर भी कुछ मनमुटाव देखने को मिला। वो इसलिए क्योंकि उस दौर के कतर के जो खलीफा थे, यानी खलीफा बिन हम्माद अल थानी, उनके कामकाज करने का जो तरीका था उससे उनके खुद के बेटे यानी कि हम्माद बिन खलीफा अल थानी खुश नहीं थे। उनको लगता था कि बार बार तेल बेचते रहने से कतर कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा। ऐसा करने के लिए हमको बहुत सारे अलग कदम उठाने पड़ेंगे। इसीलिए उन्होंने सबसे पहले तो 1995 में हुकूमत को अपने कंट्रोल
کنٹرول میں کیا اور اس کے بعد ایک لگاتار کئی بڑے فیصلے لینا شروع کر دیے، اور بلا شک و شبہ حماد کی حکومت سنبھالنے کے کچھ دنوں کے بعد ہی لوگوں نے یہ دیکھنا شروع کر دیا تھا کہ قطر ایک نئی اونچائیوں کو چھونا شروع کر چکا تھا، ایسی ترقی کی طرف بڑھنا شروع کر چکا تھا کہ جس کے بعد قطر نے کبھی بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ قطر کے خلیفہ نے تیل سے ملنے والی بے شمار دولت کو ٹیکنالوجی میں انویسٹ کرنا شروع کیا اور ایک ایسی ٹیکنالوجی پر کام شروع کیا کہ جس کی مدد سے وہ لوگ گیس کو لیکوڈ میں بدل کر بالکل اسی طرح سے ہی دنیا کے الگ الگ دیشوں میں ٹرانسفر کر سکیں کہ جس طرح سے وہ تیل کو کرتے ہیں، اور یقینی طور پر وہ لوگ اس مقصد میں کامیاب ہوئے اور پھر انہوں نے گیس کو بالکل تیل کی طرح لیکوڈ میں بدل کر دنیا کے الگ الگ دیشوں میں بھیجنا شروع کر دیا۔ اس ٹیکنالوجی میں کامیاب ہو جانے کے بعد ہی قطر کی اصلی ترقی شروع ہوئی تھی۔ کسی دور میں موتیوں کے کاروبار سے جانا جانے والا یہ دیش اب دنیا کے سب سے بڑے تیل اور گیس کے کاروباری دیشوں میں سے ایک دیش بن چکا تھا۔ آج قطر لیکویفائڈ گیس کا پوری دنیا کا سب سے بڑا ایکسپورٹر بن چکا ہے۔ اتنا ہی نہیں، پوری دنیا میں جتنی بھی LNG یوز ہوتی ہے اس میں سے 30% صرف اور صرف قطر سے ہی اتپاد ہوتی ہے۔ اب اگر اوورآل بھی دیکھا جائے تو روس اور ایران کے بعد قطر دنیا کا وہ تیسرا دیش ہے کہ جو سب سے زیادہ نیچرل گیس پیدا کرتا ہے۔ قطر کے اس دور کے خلیفہ جو حد سے زیادہ دوردرشی تھے، یعنی فیوچر کو اپنے تجربے کے حساب سے دیکھ رہے تھے، انہوں نے فوراً اپنے تیل اور گیس سے ملنے والے پیسوں کو اپنے دیش کے ڈیولپمنٹ پر لگانا شروع کر دیا۔ انہوں نے اپنے لوگوں کے اوپر یہ پیسہ خرچ کیا، ان کے پکے مکان بنوائے، اچھی سڑکیں بنوائیں، اچھی ایجوکیشن اور میڈیکل فیسلٹیز دینا شروع کی۔ ایون میڈیکل اور ایجوکیشن فیسلٹیز کو تو دھیرے دھیرے فری کرنا ہی شروع کر دیا۔ اس کے علاوہ اچھا کھانا بھی مہیا کرانا شروع کیا گیا۔ آج کے دور میں قطر کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ قطر کے لوگوں کو کوئی بھی ٹیکس نہیں دینا ہوتا ہے، یعنی وہاں کے لوگ جو کچھ بھی کماتے ہیں وہ سارا کا سارا پیسہ انہی کا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ قطر کی گورنمنٹ اپنے لوگوں کا علاج بھی مفت کرواتی ہے، وہاں بڑے سے بڑی سرجری اور بڑے سے بڑے علاج بالکل فری ہوتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، ایجوکیشن فیسلٹیز، بجلی اور رسوئی گیس، اس طرح کی ساری چیزیں اپنے لوگوں کے لیے گورنمنٹ نے فری کر رکھی ہیں۔ یعنی جہاں ایک طرف دنیا بھر کے لوگ آج کے دور میں بجلی اور تیل اور گیس جیسی چیزوں کے داموں کے بڑھنے سے حد سے زیادہ پریشان ہیں، تو وہیں دوسری طرف قطر کے لوگ یہ سب کچھ فری میں انجوائے کر رہے ہیں، اور یہی وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے آج کے دور میں سنگاپور کے بعد سب سے زیادہ کروڑ پتی قطر میں ہی پائے جاتے ہیں۔ RH نیٹ ورک کے نالجبل فرینڈز، مگر ہم سب لوگ یہ بات تو اچھی طرح سے جانتے ہی ہیں کہ ایک نہ ایک دن گیس اور تیل جیسی چیزوں کو ختم ہونا ہے، کیونکہ ہماری دنیا کے بڑے بڑے ایکسپرٹس بھی اکثر اس چیز کو لے کر بھوشیاڑی کرتے ہی رہتے ہیں، اور یہی وہ چیز ہے کہ جو عرب کے ان سارے دیشوں کو پریشان کرتی رہتی ہے کہ جو آج کے دور میں تیل کی مدد سے ہی امیر بنے ہیں۔ اب ظاہر ہے قطر کے حکمران کو بھی یہ چیز بہت زیادہ پریشان کر رہی تھی، اور وہ سوچ رہے تھے کہ اگر ایسا کچھ ہوا اور جلد ہی کوئی ایکشن نہ لیا تو وہ دن دور نہیں ہوگا کہ جب تیل اور گیس کے ساتھ ساتھ ہمارا دیش بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا سے تیل اور گیس ختم ہوتے ہی ہمارا دیش بھی اسی ریگستانی دور میں پہنچ جائے کہ جہاں سے ہم نے اس کو کھڑا کیا ہے، یعنی ہمارا پورا کا پورا پلان ہی فیل ہو جائے۔ اسی لیے اب قطر نے ایک نیا پلان بنایا اور اپنے تیل اور گیس سے آنے والے سارے پیسوں کو اب ودیش کی بڑی بڑی کمپنیوں میں انویسٹ کرنا شروع کر دیا۔ اس کے لیے قطر نے باقاعدہ سن 2005 میں قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی نام کی ایک آرگنائزیشن بنائی، جس کا کام ہی ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر ہم لوگ دنیا کی ایسی بہت ساری بڑی بڑی کمپنیز کے بارے میں سنتے ہی رہتے ہیں کہ جن میں کسی نہ کسی طرح سے قطر کا شیئر ضرور ہوتا ہے، کیونکہ قطر آلریڈی اس پلان پر بڑی تیزی کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اتنا ہی نہیں، قطر صرف یہیں پر نہیں رکا، اس کے بعد اس نے ٹورزم پر بھی کام کیا، اور اس نے اپنے یہاں پر ایسے بہت سارے ٹورسٹ اٹریکشنز بنائے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اپنے یہاں پر بلانے کے لیے مجبور کر سکے۔ اس کے علاوہ اس نے اپنے ہسٹری اور کلچر پر بھی بہت زیادہ زور دیا تاکہ دنیا کے دوسرے لوگ بھی ہمارے کلچر اور ہماری ہسٹری کو سمجھنے میں انٹرسٹ دکھائیں۔ مثال کے طور پر قطر ایئر بیس کو ہی دیکھ لیجئے۔ قطر ایئر بیس کو اگر چلتا پھرتا 5 اسٹار ہوٹل کہا جائے تو شاید یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، کیونکہ یہی وہ چیز تھی کہ جس کی مدد سے قطر نے سب سے زیادہ ٹورسٹ کو اٹریکٹ کیا تھا۔ اس کے علاوہ فیفا ورلڈ کپ بھی جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ سن 2022 کا فیفا ورلڈ کپ قطر میں شروع ہو چکا ہے۔ یہ وہی فیفا ورلڈ کپ ہے کہ جس کو ارینج کرنا دنیا کے بڑے بڑے دیشوں کی بس کی بات نہیں ہوتی ہے۔ بڑے بڑے دیش اس کام کو کرنے سے کتراتے ہیں، مگر دنیا کے سب سے چھوٹے دیشوں میں سے ایک ہونے کے باوجود بھی اور اپنی آبادی کم ہونے کے باوجود بھی قطر نے یہ سب کچھ کر دکھایا، اور وہ بھی ایسا کرا کہ جس طرح کا انتظام فیفا ورلڈ کپ کے اتہاس میں دنیا کے امیر سے امیر دیش بھی نہ کر سکے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ قطر بڑی تیزی کے ساتھ دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز میں اپنے پیسے کو انویسٹ کر رہا ہے تاکہ فیوچر میں آنے والے گیس اور تیل سے جڑے خطرے سے نپٹا جا سکے۔